अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज की मेरी वीडियो है यूके लाइफ के बारे में। यूके में लाइफ कैसी है, आसान है, मुश्किल है, लोगों की इसके बारे में क्या मिथ्स हैं, और इन सब को आज डिस्कस करेंगे और आपके साथ शेयर करेंगे। मोस्टली जो, क्योंकि मैं एक पाकिस्तानी फैमिली से बिलोंग करती हूँ और मैं यूके में रहती हूँ पिछले 14-15 सालों से, तो मैं अपना एक्सपीरियंस बयान करूँगी। अपने आसपास जिनको मैं जानती हूँ, बहुत सारे लोग हैं, फैमिली फ्रेंड्स बन जाते हैं आपके, वैसे फ्रेंड्स होते हैं, बहुत सारे तजर्बे होते हैं बंदे के पास। उस हवाले से मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ऐसा नहीं है कि ये जो कंडीशंस हैं ये हर फैमिली पे अप्लाई होती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर किसी की कंडीशंस डिफरेंट होती हैं, सिर्कमस्टांसेस डिफरेंट होते हैं, हालात डिफरेंट होते हैं। तो वो लोग जो यूके आना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो है कि अगर आप फैमिली के साथ आ रहे हैं, तो जैसे कि मोस्टली ये मिथ्स बनी होती हैं कि यूके में लाइफ बहुत आसान है, यूके में तो बड़ी ऐश है, और जिनकी फैमिलीज आती हैं, बीवी बच्चे आते हैं, उनके लिए पीछे जो है वो फैमिली वाले समझते हैं ये तो जाके ऐश कर रहे हैं, पैसों का जाड़ा लगा रहे हैं, इनको तो बड़ी सहूलियात हैं। उस हवाले से आज बात होगी। नो डाउट अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ बहुत कुछ है, बहुत आसानियाँ हैं, बहुत पैसा है, आप बहुत ऐश करते हो, आपको हर चीज़ मिलती है, सब मिलता है। लेकिन जो कमी रह जाती है यहाँ की लाइफ में, वो एक फैमिली होती है। जो पाकिस्तान में रहकर या किसी और दूसरी कंट्री को ले लें, वहाँ पे रहकर भी वो लोग महसूस नहीं करते, फैमिली में रहकर भी वो कमी को या उसकी अहमियत को नहीं जान पाते, जो हम यहाँ बाहर रहकर लोग जो हैं उसको मिस करते हैं, उसको महसूस करते हैं। हमारे पास फैमिली नहीं होती, हमारा ध्यान उधर लगा रहता है, हम उधर सोचते रहते हैं, और हर वक्त जो है वो एक कमी लाइफ में महसूस होती है। दूसरी जो बड़ी चीज़ है, यहाँ पर हेल्प नहीं होती है। वो लोग जिनकी फैमिली साथ आती हैं, बीवी बच्चे आते हैं, और उनको इस चीज़ का बहुत ज़्यादा जो है वो एहसास करना पड़ता है, और एहसास होना भी चाहिए, जो कि मैं कहूँगी 60% लोगों में होता है, 40% लोगों में नहीं होता, कि आपकी जो बीवी है उसको यहाँ पर अकेले सफ़र करना पड़ता है। सफ़र से मुराद ये है कि सिर्फ पैसा नहीं होता है कि आपके पास बहुत सारा पैसा है और आप बस ठीक है ऐश कर रहे हो। ऐश ऐसे नहीं होती है। जो बीवियाँ होती हैं वो यहाँ पर अकेली होती हैं, बच्चे अकेले होते हैं, उनको अकेले पालने पड़ते हैं, अकेले संभालने पड़ते हैं, और ये जो अकेलापन है ये औरत को तोड़ देता है। ठीक है, बहुत ज़्यादा जो है उसमें एक ऐसी कमी ले आता है जो कोई पूरी नहीं कर सकता, और ये इतना बड़ा दुख है जो एक औरत ही समझ सकती है। आप बच्चे आने वाले हैं, बच्चे आ गए हैं, बच्चे पल गए हैं, बच्चे बड़े हो गए हैं, ये सारा कुछ वो औरत अकेले करती है। हस्बैंड अगर सपोर्टिव है तो भी वो हस्बैंड के लिए भी एक अज़ाब बन जाता है, क्योंकि वो बाहर देखे, वो कमाए, ठीक है, या वो घर बैठ के बीवी को सपोर्ट करे। एक सपोर्टिव हस्बैंड भी दो जगहों पे फंसा होता है इस कंट्री में, तो वो सपोर्टिव भी नहीं रहता, वो बेचारा डिप्रेशन का मारा बन जाता है। और ये हकीकत है, क्योंकि अगर आप अपना काम छोड़ के बीवी बच्चों को संभालते हो तो आपको उतना काम का खर्च होता है, आपको उतनी कमाई कम होती है, और यहाँ अखराजात पूरे नहीं होते जब, तो इंसान डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। इसीलिए कहा जाता है इन कंट्रीज़ में डिप्रेशन आम है। ठीक है, ज़्यादा डिप्रेस हो जाते हैं लोग। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि उनको सब कुछ कमाना है, खुद पूरा करना है, फैमिली को खिलाना है, अपने घर के अखराजात पूरे करने हैं। फिर बहुत सारी फैमिलीज़ ऐसी भी होती हैं जिनको पीछे भी सपोर्ट करना पड़ता है। डेफ़िनेटली हर किसी को करना पड़ता ही है, चाहे मंथली करें या ईयरली करें, जैसे भी करें, कुछ ना कुछ फैमिलीज़ को करना ही होता है। तो ऐसे में जो है वो हस्बैंड को ले लें या बीवी को ले लें, दोनों सफ़र कर रहे होते हैं, दोनों स्ट्रगल कर रहे होते हैं, वो अपनी कुर्बानियाँ देते हैं, और इन कुर्बानियों को सिर्फ वही लोग जान सकते हैं जो दे रहे होते हैं। जो बिहाइंड द सीन लोग बैठे हुए हैं ना, उनको लगता है कि यूके में दरख्त लगा हुआ है पैसों का, वहाँ से पैसे उतर रहे हैं और बस ये लोग ऐश कर रहे हैं, और जो वहाँ बैठी हुई हैं यानी कि बीवियाँ हैं वो तो उजाड़ रही हैं। हालांकि हकीकत में ऐसा नहीं होता। यहाँ वो बेचारी खुद मासियाँ बनी होती हैं, खाने खुद बनाओ, बर्तन खुद धो, सफाइयाँ खुद करो, बच्चे खुद संभालो, हर काम खुद करो। इसमें कोई बुराई नहीं है, ठीक है, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इसमें बुराई है, इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन हकीकत ये है
کہ یہ ایک عورت اکیلی کر بھی نہیں سکتی. یہ یہاں کی جو عورتیں ہیں نا، یہ ان کی ہمت ہے، ان کو داد دینی چاہیے کہ وہ یہ سارا کچھ کرتی ہیں. وہ اپنے گھر بھی سنبھالتی ہیں، بچے بھی سنبھالتی ہیں، صفائیاں بھی کرتی ہیں. اب صفائیاں لوگ کہیں گے جی پاکستان میں تو جھاڑو لگانے پڑتے ہیں، تو یہاں تو ہوور ہے. تو ہوور بھی تو ہاتھ سے ہی لگانا پڑتا ہے نا، خود بخود چل کے روبوٹ تو نہیں ہے کہ وہ لگ جاتا ہے. برتن بھی دھونے پڑتے ہیں نا. اور ان ساری اگر چیزوں کو دیکھا جائے تو یہ ایک عورت یہاں کر رہی ہے نا، تو پھر اس کو اگر سراہا بھی نہ جائے، اس کو یہ بھی نہ کہا جائے ہاں دیکھیں یہ عورت اپنا گھر سنبھال رہی ہے اور اپنے گھر کو دیکھ رہی ہے، اور اس کی بجائے یہ کہا جائے بیٹھی عیش کر رہی ہے، تو یہ عیش یہاں اتنی آسانی سے نہیں ملتی، بڑی مشکل سے ملتی ہیں. اور اس حالات میں جو میاں بیوی کچھ بچا لیتے ہیں یہاں پر، وہ ایسا نہیں ہے کہ درختوں پہ لگ کے ان کے پاس کچھ ایکسٹرا آ گیا اور انہوں نے بچا لیا. ایسا بالکل نہیں ہوتا. یہ ان کی محنت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ان کی زندگی بھر کی کمائی ہوتی ہے جو انہوں نے بچائی ہوتی ہے. اور وہ بچا کے کیا کرتے ہیں، وہ پاکستانیوں کو کھلا رہے ہوتے ہیں، یعنی پیچھے فیملیز جو ہیں انہیں کو کھلا رہی ہوتی ہیں اور ان سے ٹکے ٹکے کی باتیں سن رہے ہوتے ہیں. اور ساری زندگی میں کہتی ہوں یہاں جو باہر رہتے ہیں وہ ہمارے رشتے کرتے بیچارے مر جاتے ہیں، اور ان رشتوں کو کوئی قدر نہیں ہوتی. اور یہ حقیقت ہے. آپ مطلب کہ کسی بھی گھر کو اٹھا کے دیکھ لیں، ان کے پاس ایسا تجربہ ضرور ہوگا کہ جب ان کو ضرورت پڑتی ہے نا ان رشتہ داروں کی، جن کو اتنے سال انہوں نے بیٹھ کے رشتہ دار کہا ہوتا ہے، وہ ایک پلک جھپکنے میں غیر بنا دیتے ہیں. تو یہاں جو رہتے ہیں ان کو میں تھوڑا سا جو ہے وہ مشورہ دوں گی، یہاں بھی کچھ بنائیں، یہاں بھی کچھ دیکھیں، اپنی فیملیز کو امپورٹنس دیں، لیکن اپنی فیملی کو ناجائز امپورٹنس نہ دیں کہ آپ اپنے گھر، اپنے آپ کو، اپنے بچوں کو اگنور کر کے اور مطلب کہ رشتہ دار کر رہے ہیں یا پاکستان کر رہے ہیں. نہیں، یہاں بڑی مشکل لائف ہے، ٹھیک ہے. اور جو پیچھے بیٹھے ہیں، پاکستان کہہ لیں، انڈیا کہہ لیں، کسی بھی کنٹری میں کہہ لیں، یعنی جن کی فیملیز پیچھے ہوتی ہیں، میں ان سے بھی کہوں گی کہ جینے دیں. جو یہاں لوگ رہتے ہیں ان کو سپیس دیں، ٹھیک ہے. وہ پہلے ہی بڑی مشکلات میں ہوتے ہیں، کافی مشکلات میں ہوتے ہیں، وہ آسان زندگی نہیں گزار رہے ہوتے. پردیس کاٹنا آسان نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہ جیسے ایک میں کچھ دن پہلے پوسٹ دیکھ رہی تھی کہ وہ ایک لیڈی ہے، وہ کہہ رہی تھی کہ یہ وہ جیل ہے جس میں بہت سارے پیسے ہیں اور میرے پاس خوشی نہیں ہے. تو میں خیر اتنے سخت الفاظ تو یوز نہیں کروں گی، لیکن میں ہاں کہوں گی کہ یہ ایسی ہی ایک سمجھے کہ حالات ہیں باہر رہنے والوں کے، کہ بہت سارے آپ کے پاس پیسے ہیں اور آپ کے پاس جو ہے وہ بس سوچے ہی سوچے ہیں، پریشانیاں ہی پریشانیاں. اور وہ پریشانیاں ہمارے اپنوں کی پالی ہوئی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارے دل لگے ہوتے ہیں ان کے ساتھ. تو یہاں جو فیملیز لے کے آئیں تو ان کے لیے میں یہ پیغام دوں گی کہ اپنی فیملیز کا تھوڑا خیال کریں. یہاں پہ مشکل ہے، ٹھیک ہے، بچے پالنا، سنبھالنا، ہر چیز کرنا. یہ الفاظ صرف کہہ کہ عورت کی ذمہ داری عورت نے کرنا ہے، بات ختم نہیں ہو جاتی ہے، کیونکہ یہاں پہ واقعی تھوڑا ڈیفیکلٹ ہے ہر چیز مینیج کرنا. آپ دیکھیں نا پاکستان میں ہر گھر میں ماسیاں لگی ہوئی ہیں، وہ کام کرتی رہتی ہیں. چلے جی، بچوں کو، بڑوں کو، عورتوں کو مطلب کہ وہ ہے ہی نہیں، عادت ہی نہیں ہے کام کرنے کی. یہاں جب ایک دم سے آتا ہے بندہ اور ہر چیز کرنی پڑ جاتی ہے تو ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں، مصیبت پڑ جاتی ہے. مجھے یاد ہے میں بھی جب آئی تھی آج سے 14 سال پہلے، تو مجھے بھی ایسے ہی لگتا تھا کہ اوہ یہ کیا ہوا، یہ تو سب کچھ خود کرنا ہے، یہ کیسے کریں گے، یہ کیا ہوگا، وہ کیا ہوگا. اور اتنا مطلب کہ وہ سنبھالنے کرنے میں آپ پریشان ہو جاتے ہو، آپ کی ہیلتھ خراب ہو جاتی ہے، کیونکہ یہاں ماسی نہیں ہوتی، یہاں آپ خود ماسی بن جاتے ہو، ٹھیک ہے نا. اور ایک نوابوں والی لائف سے آپ ماسی کی لائف پہ جب آ جاتے ہو نا، تو وہی جھٹکا بہت زیادہ ہوتا ہے سنبھلنے کے لیے کہ یہ کیا بنا. وہاں تو ہم پانی کا گلاس اٹھ کے نہیں پیتے تھے اور یہاں ہم گلاس دھو دھو کے تھک رہے ہیں. تو یہ بہت بڑا ڈفرینس ہے پاکستان میں اور یہاں میں. جب آئیں اپنی فیملیز کے ساتھ آئیں، ایک تو فیملیز کو بھی یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ وہاں جو ہے لائف ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے، وہ پاکستانی لائف نہیں ہے. اور جن کی فیملیز ہیں ان کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ آپ نے تھوڑی بہت ہیلپ بھی کرنی ہے اپنی فیملی کی، مینٹلی تھوڑا پریپیئر ہو کے آنا ہے. لڑائی جھگڑے نہیں شروع کر دینے کہ تمہاری ذمہ داری ہے، تم کرو، خرچے پورے نہیں ہو رہے، فلاں فلاں، کیونکہ یہ ایک مہنگی کنٹری ہے، ٹھیک ہے، یہاں خرچے بہت زیادہ ہیں. تو آئیں، مینیج کریں، اچھے سے رہیں. بہت اچھی کنٹری ہے، بہت سپورٹ کرتی ہے، آپ کے پاس بہت سارے مواقع ہوں گے یہاں لرن کرنے کے، ارن کرنے کے، لیکن اس کو ٹائم لگتا ہے. آتے ہی پکی پکائی کھیر یورپ میں یا امریکہ میں، یو کے میں نہیں مل جاتی. یہ محنت مانگتی ہیں یہ کنٹریز، اور پھر آپ کو ریوارڈ بھی دیتی ہیں.
لیکن پہلے آپ کو محنت کرنی پڑے گی۔ چلیں جی آج کا ولاگ کرتے ہیں یہیں پہ فنش، بڑی ہو گئی چلیں جی آج کا ولاگ کرتے ہیں کہ یہیں پر فنش۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔